जब जमीन पर जंग की घंटियां बजती हैं तो आसमानों में तैयारे गरजते हैं, सरहदों पर धमाकों की बाज़गश सुनाई देती है और जमीन के नीचे छुपी गहरी सुरंगों में मौजूद जौहरी तंसीबात दुनिया के अमन पे सबसे बड़ा सवालिया निशान बन जाती। मशरक़ वस्ता की तपती हुई रेत में इस वक्त एक ऐसी आतिशफ़शां जंग दहक रही है जो महज ईरान और इजराइल के दरमियान नहीं बल्कि आलमी ताकतों के ज़मीर, इत्तेहादों और मफादात के माबैन आजमाइश बन चुकी है। इजराइल ने जब ईरान के खिलाफ फ़ज़ाई तसल्लुत के दावे और नातांज़ जैसे हसास मकामात पर हमलों का आगाज़ किया तो फर्दो जैसे नाकाबिल तस्खीर मराकज़ पे भी नज़रें जमाई थी, मगर वहाँ की कहानी जो है वो अलग से है। अमेरिका जो बज़ाहिर तमाशाई बना नज़र आता है, अब वो B-2 बम्बार कुव्वतों और मैसिव ऑर्डिनेंस पेनेट्रेटर्स जैसे हथियारों को मुतहर्रिक कर रहा है, जबकि ईरान अपनी गहराइयों में छुपी टेक्नोलॉजी और जज्बा शहादत से लैस होकर ये कह रहा है कि हमने पहले सर झुकाया ना अब सर झुकाएंगे। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं यासिर रशीद ऑफिशियल। नाज़रीन, ये सिर्फ फौजी चालाकियों या हथियारों की घनगरज की जंग नहीं रही, ये बयानियों, ताकतों और कौमों के वजूद की जंग है। अब दुनिया एक ऐसे मोड़ के ऊपर खड़ी है जहां एक गहरी सुरंग को निशाना बनाने का मतलब सिर्फ एक इमारत की तबाही नहीं बल्कि एक नया आलमी महाज खोल देना होगा। और फर्दों की गहराई अब आलमी ज़मीर की गहराई को नाप रही है। और सवाल ये है कि क्या दुनिया इस बार खामोश तमाशाई बनी रहेगी या तारीख का धारा बदलने वाली कोई हतमी ज़रब लगने ही वाली। अगर ज़रबों की बात की जाए, ईरानी मिसाइल हमलों के बाद इजराइल के वस्ती इलाकों में तबाही की नई दास्तान रकम हुई है। अल जज़ीरा के मुताबिक इजरायली फायर डिपार्टमेंट ने इस बात की तस्दीक की है कि वस्ती इजराइल में वसी पैमाने पर नुकसान हुआ। कई मकामात पर आग भड़की, इमारतें तबाह हुईं और इमरजेंसी टीमें मुतासरा इलाकों में हंगामी तौर पर पहुंचने की कोशिश कर रही हैं। ये शदीद हमला उस वक्त पेश आया जब इजरायली फौज ने मुल्क भर से जारी पनाहगाहों के अहकामात को वापस ले लिया था, लेकिन हमले की शिद्दत ने यह साबित कर दिया कि ईरान की जवाबी कार्रवाई अब महज अलामती नहीं बल्कि फैसला कुन अंदाज इख्तियार कर चुकी है। ये इजरायली शहरों के दिल तक पहुंचने वाले उन मिसाइलों का नतीजा है जिन्हें कुछ अर्सा पहले तक धमकियां समझा जा रहा था। उधर ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद आयतुल्लाह अली खामनाई ने अपने बयान के अंदर ये कहा है कि सहूनी दुश्मन अब अपने किए की सजा पा रहा है। ये बयान ना सिर्फ ईरान के जवाबी हमलों की शिद्दत को जाहिर करता है बल्कि ये बयान इस बात का इशारा है कि तेहरान अब दिफा से निकल के जारहाना हिकमत अमली इख्तियार कर चुका है। और सैयद आयतुल्लाह अली खामनाई के अल्फाज ईरान की उस पॉलिसी की तर्जुमानी करते हैं जो मजलूमियत के बयानिए से निकल कर मज़ाहमत और इंतकाम के बयानिए में ढल चुकी है। और इस लम्हे को वो वक्त करार दिया जा रहा है जब बरसों का गुस्सा और दबाया हुआ रद्द अमल एक मुकम्मल अस्करी ताकत के तौर पर जाहिर हो रहा है। ईरान की जानिब से दागी गई मिसाइलों की जो नई 17वीं लहर थी वो गैर मामूली अहमियत की हामिल थी, क्योंकि उसमें एक साथ तवील फासले तक मार करने वाले और भारी भरकम मिसाइलों का इम्तजाज शामिल था। ये ना सिर्फ तकनीकी लिहाज से एक पेचीदा कार्रवाई थी बल्कि हिकमत अमली के एतबार से भी इजरायली दिफाई निज़ाम ने एक कड़ा इम्तिहान जो है उसका सामना किया। इस लहर के जरिए ईरान ने यह वाज़ेह पैगाम दिया कि उसके पास महज तादाद नहीं बल्कि मिसाइलों की इकसाम, ताकत और रेंज में भी तनू मौजूद है जो किसी भी दुश्मन के दिफाई हिसार को चीरने की सलाहियत रखते हैं। इस कार्रवाई ने इजराइल के उन इलाकों को भी निशाना बनाया जो पहले निस्बतन महफूज समझे जाते थे, और यही वो नुक्ता है जिसने तल अबीब समेत कई शहरों में खौफ की एक लहर दौड़ा दी है। ईरान के मुख्तलिफ शहरों में जुमे के दिन जो मनाजिर देखने को मिले हैं वो सिर्फ एक इबादत का इज्तिमा नहीं था जो हमने देखा, बल्कि एक कौम के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इजहार हमने देखा है। तेहरान यूनिवर्सिटी के अंदर नमाज जुमा हो, लोगों की तवील कतारें लगी हुई थी और मर्ग बर इसराइल, मर्ग बर अमरीका के नारे लगते रहे। और अगर तेहरान के अलावा दीगर शहरों की बात करें, मशहद की बात करें, तबरेज़ की बात करें, कुम की बात करें, नतन्स के जो मज़ाफ़ात के इलाके हैं वहाँ की बात करें तो कहीं पर भी खौफ का शायबा तक नहीं दिखाई दिया। तेहरान में जुमे के इज्तिमा के मौके पे इजरायली धमकियों के बावजूद जो बेमिसाल हुजूम देखने को मिला वो दुश्मन के मुंह के ऊपर एक तमाचा था। उस रश ने आलमी मीडिया को हैरान किया और ईरानी मीडिया ने बजा तौर पे इसे जंग ज़दा माहौल में अवाम का इत्मीनान, अवाम का इत्मीनान करार दिया और अवाम का जज्बा जिहाद करार दिया। इस पूरे मंजरनामे में हमने ये देखा है कि हर नारा, हर कदम, हर सफ दुश्मन के खिलाफ सफारा थी और वाज़ेह पैगाम दे रही थी कि हम नहीं झुकेंगे,
ہم نہیں بکیں گے، ہم بکھیر کے رکھتے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف ایران کو ایک اپر ہینڈ ایک اور ملا ہے۔ بین الاقوامی منظرنامے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اگر بنکر بسٹر بم جو ہیں وہ امریکہ داغے تو فردو والا جو معاملہ ہے اس کو کلوز کیا جا سکتا ہے۔ ایران کے جوہری پروگرام کا سب سے حساس اور سب سے سیکیور مرکز اب تک کا وہ فردو ہے۔ وہ نہ صرف تکنیکی اعتبار سے ایک انجینئرنگ کا شاہکار ہے بلکہ سفارتی اور عسکری سطح پہ بھی مشرق وسطیٰ کے کشیدہ توازن کا نقطۂ آغاز بھی بن چکا ہے۔ تہران سے 92 کلومیٹر دور جنوب میں کم کے قریب پہاڑوں کے دامن میں فردو نیوکلیئر کمپلیکس محض ایک جوہری تنصیب نہیں ہے بلکہ ایران کی ریاستی خود مختاری اور جوہری خود کفالت کا استعادہ ہے۔ اس کی وہ خصوصیات جو اسے فضائی حملوں سے محفوظ رکھتی ہیں، یہی وہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے اسرائیل کی جانب سے فردو کو ناقابل تسخیر خطرہ قرار دیا جاتا ہے۔ لیکن فردو کو اس طریقے سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ عام بمباری کا سامنا کر سکے، اور اس کی تعمیر جو ہے وہ ایران کے پاسداران انقلاب کی سرنگوں کے برائے نیٹ ورک پہ کی گئی ہے، جو پرانا ان کا نیٹ ورک تھا، جسے 2009 میں مغربی انٹیلیجنس اداروں نے دریافت کیا تو ایران نے اس کا وجود تسلیم کر لیا۔ یہ جگہ چھوٹے بڑے سرنگی نیٹ ورک پہ مشتمل ہے جس میں سینیٹری فیوجز زیر زمین کام کرتے ہیں، اور اس تنصیب میں سیکیورٹی کی کئی لیئرز موجود ہیں۔ ایک داخلی چوکی ہے، اور پھر باڑوں سے گرا ہوا بیرونی دائرہ ہے، 6 سرنگی داخلی راستے ہیں، اور ایک زمینی راستہ بھی ہے جو ایک بڑی عمارت کے ساتھ جا کے ملتا ہے۔ اسرائیل جو ہے پہلے ہی ایران کی جوہری سرگرمیوں کو اپنی وقاء کے لیے خطرہ قرار دے چکا ہے، اور اب اس کی نظر کس پہ ہے؟ فردو کے اوپر، اور فردو کو تباہ کرنے کی وہ عملی خواہش رکھتا ہے۔ مگر فردو کی گہرائی جو فرانس اور برطانیہ کو ملانے والی جو چینل سرنگ ہے اس سے بھی زیادہ گہری بتائی جاتی ہے۔ اسرائیلی ہتھیاروں کی موجودہ رینج سے یہ باہر ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے کہ جہاں امریکہ کا 30,000 پاؤنڈ وزنی بنکر بسٹر بم میدان میں آتا ہے، جو واحد ہتھیار ہے GBU-57 جو فردو کی تہوں تک پہنچ سکتا ہے۔ لیکن یہ تہوں تک پہنچے گا تو کیا مکمل تباہی کر دے گا؟ فردو جو ہے اپنی خاموشی میں چیختا ہوا ایک مرکز ہے جو بیک وقت ایران کی خود مختاری، اسرائیل کی تشویش، دنیا کی کشیدگی کا مظہر ہے۔ اگر وہاں پہ حملہ ہوتا ہے تو یہ صرف ایک تنصیب پہ ضرب نہیں ہوگی بلکہ ایک عالمی نظام کے توازن پر کاری وار ہوگا، جو خلیج سے نکلے گا واشنگٹن، تل ابیب، تہران، بیجنگ اور ماسکو تک کی فضا کو بھسم کر سکتا ہے۔ اور فردو کی جوہری تنصیبات کو تباہ کرنا اسرائیل کے لیے تقریباً ناممکن چیلنج بنتا جا رہا ہے۔ یہ جو تنصیبات ہیں یہ نہ صرف سخت ترین پہاڑی علاقے میں زمین کے نیچے پوشیدہ ہیں بلکہ ان کی گہرائی اتنی زیادہ ہے کہ موجودہ ہتھیار تو وہاں پر جا ہی نہیں سکتے۔ اور دوسری بات، جو اسرائیل کے بنکر بسٹر بم ہیں وہ صرف 10 میٹر گہرائی تک جا سکتے ہیں، جبکہ فردوں کے سرنگیں جو ہیں وہ 80 سے 90 میٹر زمین کے نیچے ہیں، یعنی عام تباہ کن ہتھیار اس پہ اثر انداز نہیں ہوگا۔ پھر GBU-57 آتا ہے، 13,000 کلو گرام وزنی، 61 میٹر زمین میں گھسنے کی صلاحیت، لیکن وہاں پر بھی ایک سوال پھر باقی رہتا ہے۔ ہم یہ انفارمیشن تو دے چکے کہ امریکہ کا بنکر بسٹر بم جو ہے وہ یہاں پہ فائدہ مند ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ ایک اور سوال اٹھا ہے کہ کیا فردوں کے اندرونی سسٹم اس سے بھی زیادہ مضبوطی سے محفوظ کیے گئے؟ دفاعی ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ ایران نے اس خطرے سے بخوبی آگہی حاصل کر رکھی تھی، اور اس نے اپنی تنصیبات میں اتنی مضبوطی ڈالی ہے کہ شاید یہ موپ جیسا ہتھیار بھی مکمل تباہی نہ پھیلا سکے۔ فردوں کی نوعیت ایسی ہے کہ اسے نشانہ بنانے کے لیے صرف طاقتور ہتھیار نہیں بلکہ ایک پیچیدہ فضائی آپریشن درکار ہے، اور یہ وہ مرحلہ ہے جہاں امریکہ کے اسٹیلتھ بمبار B-2 طیارے منظر میں آتے ہیں، کیونکہ صرف یہی طیارے ایسے بھاری بھرکم ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور یہی وہ روٹ کے جو ابھی کا روٹ ہے موجودہ منظرنامے میں۔ کچھ تصاویر میں یہ طیارے ڈیگو گارشیا کے اڈے پہ دکھائی دیے ہیں، لیکن حالیہ سیٹلائٹ تصاویر میں ان کا کوئی نشان نہیں ملا، جو اس بات کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے کہ امریکہ اس آپریشن کی تیاری تو کر رہا ہے لیکن حتمی فیصلہ ابھی تک زیر غور ہے۔ اسی دوران امریکی فضائی ایندھن بھرنے والے کئی طیارے جو ہیں وہ یورپ منتقل کر چکا ہے، جو کہ ایک بڑی فضائی کارروائی کی تیاری کا اندیہ دیتا ہے۔ مگر یہ سب کچھ اس وقت ممکن ہوگا جب امریکہ براہ راست یہ فیصلہ کر لے اور براہ راست اس تنازع میں داخل ہونا چاہے، اور یہ فیصلہ کئی عالمی طاقتوں کے توازن کو بھی ہلا دینے والا ہوگا، کیونکہ مغرب اگر اس تیاری کے اندر ہے تو اسی ضمن کے اندر روس نے واضح طور پہ یہ پیغام دیا کہ اگر جنگ میں تم کودو گے تو ہمارے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہوگا۔ لہٰذا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ ایک ایسے تنازع میں قدم رکھے گا جس کا دائرہ کار اسرائیل اور ایران سے نکل کے پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لے لے، اور اگر فردو جیسے سخت گیر ہدف کو نشانہ بنایا گیا تو کیا یہ مشرق وسطیٰ کی جغرافیائی و عسکری نقشے کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گا؟ یہ وہ پیچیدہ فیصلہ ہے جس میں آنے والے دنوں میں دنیا کا مستقبل وابستہ ہے، اور 2 ہفتوں کی جو اس وقت ڈیڈ لائن ہے یا گیپ اس وقت دکھائی دیتا ہے، وہ 2 ہفتوں میں کیا کچھ ہو سکتا ہے۔
یہ دیکھنا ہوگا، لیکن ان 2 ہفتوں میں اسرائیل کی بربادی تو باہر صورت دکھائی دیتی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔